बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप 17वां पारा सुन रहे हैं, तो थोड़ा सा हिस्सा 16वें का हम बयान करेंगे, फिर 17वें की तरफ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 10 साल मदीन में रहने के बाद अपने बीवी बच्चों के साथ वापस मिस्र जा रहे थे। रास्ते में अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह ताला से मुलाकात हुई कोह तूर पर। तो अल्लाह ने फरमाया कि मैंने आपको चुन लिया है नबूवत के लिए, और बेशक मैं अल्लाह हूँ, मेरी इबादत करो, नमाज कायम करो मेरे ज़िक्र के लिए। और फरमाया कि तुम्हारे हाथ में जो लाठी है इसे डाल दो। आपने हज़रत मूसा ने डाल दी तो वो साम बन गया, और फरमाया कि इसे पकड़ लो और डरिए मत, हम इसे पहली हालत में लौटा देते हैं। ये सारी बात, और फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौन की तरफ हुक्म दिया कि तुम जाओ, बेशक वो सरकश हो गया है। तो इसके बाद हज़रत मूसा दुआ करने लगे कि अल्लाह मेरा सीना खोल दे, मेरे मामले को आसान कर दे, मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात को अच्छी तरह समझ लें, और मेरा एक साथी मुकर्रर फरमा, मेरे ही भाई हारून को जो मेरे मामले में साथी हो, शरीक हो, ताकि हम दोनों मिलकर तेरा ज़िक्र करें और तेरी तस्बीह बयान करें। अल्लाह तबारक व तआला ने दोनों से कहा कि तुम दोनों जाओ, फ़िरौन को जाकर समझाओ, बेशक वो सरकश हो गया है। और फरमाया कि तुमने डरना नहीं है, बेशक मैं तुम दोनों के साथ हूँ, और मैं सुन भी रहा हूँ, देख भी रहा हूँ। इस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन को जाकर तबलीग की, फिर आपका जादूगरों के ज़रिए मुकाबला किया गया। वो सारी बात पहले भी गुज़र चुकी है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है कि जो भी अपने रब के पास मुजरिम बनकर आया तो याद रखे फ़इन्ना लहू जहन्नम, उसके लिए जहन्नम है, ना वो उसमें मरेगा और ना उसमें वो जिएगा। और जो मोमिन बनकर अपने रब के पास आया नेक अमल करके, उनके लिए बुलंद दराजात हैं, हमेशा के बागात हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि जो मेरे ज़िक्र से मुँह मोड़ता है फ़इन्ना लहू मईशतन ज़न्क़ा, तो हम उसकी गुज़रान को तंग कर देते हैं। गुज़रान से मुराद सिर्फ खाना पीना नहीं, रुपया पैसा नहीं, बल्कि सारी ज़िंदगी अजीरन हो जाती है। घर में लड़ाई है, पैसे नहीं है, फसाद है, मसाइल ही मसाइल है। ये ज़न्क़ा फरमाया कि नहशुरुहु यौमल क़ियामती आमा, और क़यामत के दिन जो हमारे ज़िक्र से मुँह मोड़ता है उसे अंधा करके उठाएंगे। वो कहेगा कि ऐ मेरे रब, मुझे तूने अंधा करके क्यों उठाया, मैं तो देखता भालता था। तो उससे कहा जाएगा तेरे पास हमारी आयतें आई थीं, तूने उन्हें भुला दिया, तो आज हम भी तुझे जहन्नम में डालकर भूल जाएंगे। लोगों के हिसाब का वक़्त करीब आ गया और वो गफलत में पड़े हुए हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि हमने कितनी ही कौमों को उनकी नाफरमानी की वजह से हलाक कर दिया। जब उन पर आदाब आया तो भागने लगे, तो हमने कहा कहाँ भागते हो, वापस लौटो उन घरों में, उन जगहों में जो तुम मज़े ले रहे थे, इधर आओ, तुमसे अभी पूछा जाना है। फरमाया कि हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। हम तकलीफ़ देकर और अच्छाई देकर आज़माते हैं, यानी कुछ देकर भी आज़माते हैं, कुछ छीन कर भी आज़माते हैं। और याद रखो वइलैना तुरजाऊन, तुम्हारा लौटना हमारी तरफ ही है। फिर इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पूरा वाक़या बताया गया कि उन्होंने ये प्रोग्राम बनाया कि ये जो बुत हैं मैं इन्हें तोड़ दूंगा, चुनाचे उन्होंने उनको तोड़ दिया। जब वो वापस आकर उन्होंने देखा कि हमारे खुदा टूटे पड़े हैं, तो
تو وہ کہنے لگے یہ کس نے کیا ہے؟ پھر ان کو خیال آیا کہ ایک نوجوان ان کا اکثر ذکر کرتا رہتا ہے، یہ اسی کی حرکت۔ ان سے پوچھا گیا تو وہ کہنے لگے مجھے کیا پتا، ان کے بڑے سے پوچھ لو کہ اگر وہ بولتے ہیں تو ان سے پوچھ لو کہ تمہارے ساتھ کس نے کیا ہے۔ تو وہ کہنے لگے تم تو جانتے ہی ہو کہ وہ کہاں بول سکتے ہیں، ہم ان سے کیسے پوچھیں؟ تو موقع مل گیا حضرت ابراہیم کو سمجھانے کا کہ تم پھر ان کی عبادت کیوں کرتے ہو جو نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں، نہ نفع دیتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آخر کار وہ اس کے باوجود کہ سمجھ آ گئی انہیں، لیکن پھر بھی حضرت ابراہیم کو انہوں نے آگ جلا کر اس میں ڈال دیا۔ اللہ نے آگ کو حکم دیا کہ تو ٹھنڈی ہو جا، چنانچہ وہ بالکل اس میں ٹھیک رہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد اور حضرت ان کے بیٹے حضرت سلیمان کا ایک واقعہ بیان فرمایا کہ ایک شخص کی بکریاں ایک دوسرے شخص کے کھیت کو کھا گئیں، اجاڑ گئیں، مکمل کھیتی اجاڑ دی بکریوں نے۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام وقت کے بادشاہ بھی تھے اور نبی بھی تھے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ بکریاں کھیت والے کے حوالے کر دی جائیں۔ حضرت سلیمان کو یہ فیصلہ پسند نہ آیا۔ حضرت سلیمان نے کہا نہیں، ایسا نہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے سلیمان کو سمجھایا کہ تو نے کیسے فیصلہ کرنا ہے۔ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ بکریاں کھیت والے کے حوالے کریں اور وہ ان سے فائدہ اٹھائے، اور جو کھیت ہے وہ بکری والے کے حوالے کریں، وہ اس میں کھیتی باڑی کرے، جو بھی اس میں ہل چلائے اور اس کو جس طرح کی کھیتی پہلے تھی وہ تیار کر کے اس کو دے دے اور اپنی بکریاں واپس کر لے۔ یعنی یہ فیصلہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سجایا، اور اس طرح انہوں نے یہ فیصلہ فرمایا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یاد رکھو جو بھی کوئی نیک عمل کرتا ہے اپنے ایمان کو ٹھیک کر کے، تو اس کی اس کوشش کی ناشکری نہیں کی قدر کی جائے گی۔ فرمایا ہم سب کچھ لکھ لیتے ہوتے ہیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کا نقشہ کھینچا کہ بے شک قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے۔ اس وقت ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو پھینک دے گی، اور ہر حمل والی عورت اپنا حمل گرا دے گی، اور آپ دیکھیں گے لوگوں کو کہ وہ مدہوشی کے عالم میں ہوں گے، حالانکہ وہ مدہوش نہیں ہوں گے۔ وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيد، اللہ کا عذاب بہت سخت ہوگا۔ فرمایا بے شک قیامت آنے والی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں، اللہ سب کو اٹھائے گا جو کچھ بھی قبروں میں ہے۔ فرمایا تمہارے خون اور تمہارے گوشت جو تم جانور ذبح کرتے ہو اللہ کو نہیں پہنچتے، وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، اللہ کو اگر پہنچتا ہے تو تمہارے دل کی کیفیت پہنچتی ہے کہ تمہارے دل میں تقوی کتنا ہے۔ فرمایا آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مثال بیان فرمایا کہ لوگوں کے لیے یہ مثال بیان کی جاتی ہے، اسے غور سے سنو کہ تم جن لوگوں کو اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو یہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اگرچہ یہ سارے کے سارے اکٹھے بھی ہو جائیں۔ ایک مکھی تو پیدا کرنا درکنار، اگر ایک مکھی ان کے کھانے سے کچھ اٹھا کر لے جائے، ایک ذرہ چھین کے لے جائے تو یہ اس سے نہیں چھڑا سکتے۔ ضعف الطالب والمطلوب، کہ مانگنے والا جو طلب کر رہا ہے وہ بھی کمزور کہ مانگ رہا ہے، اور مطلوب جس سے مانگا جا رہا ہے وہ ایک مکھی سے ذرہ نہیں چھڑا سکتے، تو وہ بھی کمزور اور وہ بھی کمزور۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مثال دے کر یعنی سمجھایا ہے کہ جن کو تم پکارتے ہو وہ تمہارے کچھ کام بھی نہیں آئیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔